ایک عالم دین بتا رہے تھے کہ ہم عراقی عالم دین تھے، کہتے ہیں میں نے جب بھی اپنے دادا سے یہ نام جب آتا تھا امام موسیٰ کاظم کا، تو میں نے دیکھا کہ میرے دادا گریا کرنے لگ جاتے تھے، رونا شروع کر دیتے تھے. میں کہوں، میں نے ایک دن پوچھ لیا کہ اے جد بزرگوار، آخر کیا وجہ ہے کہ جیسے ہی یہ نام آتا ہے آپ کی آنکھوں میں آنسو رکتے ہی نہیں ہے؟ تو کہتے ہیں کہ بیٹا، اگر اس امام کے در سے عطا نہ ہوا ہوتا تو آج تم بھی دنیا میں نہ ہوتے. ہونا کیا ہے؟ کہا کہ میں چھوٹا سا تھا، 8 سال کا، 1930 کی بات ہے، بغداد میں حرم کے قریب میرا گھر تھا، وہیں کھیلتا تھا. اچانک سے ایک دن بیمار ہو گیا، بیماری بڑھتی چلی گئی، ٹھیک نہیں ہو رہا تھا، دن بدن طبیعت خراب ہوتی گئی. ایک ڈاکٹر، دوسرا ڈاکٹر، تیسرا، جو زمانے میں ڈاکٹر ہوتے تھے، حتیٰ یہاں تک کہ میں بستر پہ گر گیا اور پیرالائز ہو گیا، ہل نہیں سکتا. تو میری ماں نے چادر پہنی، ماں ماں ہوتی ہے عزیزان محترم، ماؤں کی قدر کیا کریں اگر زندہ ہے، اور نہیں ہے تو قبر پر جا کر ماں سے بھی توسل کیا کریں، کیونکہ ایک ماں ہر مجلس پہ نگاہ رکھتی ہے، کیونکہ اس کی اولاد کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے نا، وہ اپنی اولاد کے ذکر کو خالی نہیں جانے دیتی. وہ کہتی ہیں چادر پہنی اور امام کی زری پہ گئیں، اور زری کو پکڑ کر کہا، یا امام موسیٰ کاظم، میں نے اپنے بیٹے کا نام کاظم آپ ہی کی وجہ سے رکھا، مولا میرے بیٹے کو شفا دے دیجئے. اس کو کون شفا دے گا؟ کہتا یہ گریا کرتی ہوئی ماں واپس آئی، رات کو خواب میں دیکھا کہ دروازہ دق الباب ہوا، دروازہ دیکھا کھولا تو کہا ایک سید سیاہ امامہ، چہرہ اتنا نورانی کہ میں نے کبھی دیکھا نہیں تھا، اور کہا کہ میں امام کی طرف سے آیا ہوں. امام نے کہا ہے فلانے ہاسپٹل میں اپنے بچے کو لے کر جاؤ. کہتے صبح میں بیدار ہوئی تو میں نے ہر کسی سے اس ہسپتال کا نام پوچھنا شروع کر دیا، تو کسی کو پتا ہی نہیں تھا. آخر پوچھ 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 تو کہنا کیوں پوچھ رہا، کہا مجھے امام نے اس کے نام بھجوایا ہے. پتا چلا وہ بغداد کے کسی ایک کونے میں کوئی ایک چھوٹا سا ہاسپٹل تھا. کہتے وہاں میں اپنے بچے کو لے کر پہنچی تو اسی دن وہاں پہ کوئی جرمنی سے کوئی ڈاکٹر آیا ہوا تھا، اور وہ سپائن کارڈ میں بچے کے کچھ پانی آ گیا تھا، اس کو دور کیا. تو کہا اس نے کہ بیٹا یہ امام موسیٰ کاظم کا کمال ہے کہ جو میں آج زندہ ہوں. درود بھیج دے محمد والے صلی اللہ علیہ. عزیزان محترم، ہم آئے ہیں، ہمیں امام کی زندگی سے لے کے جائیں کچھ. وہ جوان بولیں گے ہم امام کے ذکر سے ہمیں کیا ملتا ہے. عزیزان محترم، امام کی زندگی میں دو چیزیں مہم ہیں، زندگی میں ساری چیزیں مہم ہیں، جو ادنا سی چیزیں آج کی گفتگو میں ہمارے پاس ہیں وہ دو چیزیں ہیں. امام، امام کا لقب کاظم، یعنی ہر سخت چیز کو، غصے جیسی چیز کو کنٹرول کر لینا، دبا دینا، خشم جو آتا ہے اسے ختم کر دینا. خود امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، خود امام فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے غصے پر قابو کرے گا روز قیامت میں خدا کے نزدیک ترین ہوگا.